बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैंने आज फिर एक ऑनलाइन पार्सल मंगवाया था। मुझे सुबह से इंतज़ार था कि मेरे शौहर के आने से पहले ही वो पार्सल मुझे मिल जाए, क्योंकि मेरे शौहर मेरी शॉपिंग के सख्त ख़िलाफ़ थे। वो काफ़ी कंजूस वाक़े हुए थे। मैं जब भी कोई ऑनलाइन चीज़ ख़रीदती तो वो मुझे हमेशा डांट देते। वैसे तो उनके पैसे मेरे पास ही होते थे, लेकिन ख़र्च करने पर वो मेरी अच्छी खासी बेइज्जती भी कर देते थे और कहते कि तुम मेरे घर को तबाह कर दोगी, तुम्हारे खर्चे भरते भरते मेरे बाल सफ़ेद हो जाएंगे। अपने शौहर की यही कड़वी बातें सुनने की वजह से मैं उनके सामने कोई चीज़ नहीं मंगवाती थी। वो मुझे ख़ुद भी बाहर से ना ला कर देते तो मैं तंग पड़ जाती। इसीलिए कभी कभी ज़्यादा कीमत पर कोई चीज़ ऑनलाइन ही मंगवा लेती थी, ताकि घर बैठे वो चीज़ मुझे मौसूल हो जाए, मेरे शौहर को भी पता ना चले, और यूं बाद में मैं अपने शौहर से ये कह दूं कि ये तो मैंने अम्मा के घर से लाई है, बहन से ली, वगैरह वगैरह। बस यही वो बातें थीं जो मुझे परेशान भी रखती थीं। इसी वजह से मैं ऑनलाइन शॉपिंग कर लेती थी। बहरहाल आज मुझे फ़ोन कॉल मौसूल हुई। मुझे नवीद नामी लड़के ने बताया कि आप नीचे आकर अपना पार्सल ले जाएं, मैं आपके घर के बाहर खड़ा हूँ। मैं खुश हो गई क्योंकि अभी दिन के 12 बजे थे। मेरे शौहर ने दिन के 2 बजे आना था। मैं जल्दी से नीचे गई। एक दुबला पतला 20 से 25 साल का लड़का खड़ा था। इसके हाथ में पार्सल था। इसने पार्सल मुझे दे दिया, मुझसे पैसे लिए और फिर पूछने लगा, आपने एक बार पहले भी कोई चीज़ मंगवाई थी, लगता है कि आपके शौहर आपको शॉपिंग नहीं करने देते, तभी आप इतनी मामूली मामूली चीज़ें भी ऑनलाइन ही मंगवाती हैं। मैं उसकी बात सुनकर हैरान हो गई थी। मैंने तो कभी सोचा नहीं था कि एक छोटा सा लड़का इतना शातिर और तेज़ निकलेगा कि 1 मिनट में मेरी शादीशुदा ज़िंदगी का हाल जान जाएगा। मैंने उसे सख्ती से डांट दिया और कहा कि आपको जितनी कहा जाए उतनी ही बात किया करें, अपने पैसे लें और यहाँ से जाएं। मेरी ये बात सुनकर उसने बुरा सा मुंह बनाने की बजाय मुस्कुराकर मुझे देखा, बाइक स्टार्ट की और ये जा वो जा। मैं अंदर आई। मैंने देखा पार्सल बहुत खूबसूरत था। आज के बाद से मेरा दिल मज़ीद ऑनलाइन शॉपिंग के लिए ललचाने लगा था। मगर आज अभी तक मेरे शौहर घर नहीं आए थे। तकरीबन 8 बजे वो घर आए। मैंने वो पार्सल छुपा दिया था। मैं उन्हें अपनी ऑनलाइन शॉपिंग के बारे में नहीं बताती थी। थोड़ी देर के बाद मैंने अपना मोबाइल फ़ोन उठाया। ऑनलाइन शॉपिंग वाला मैसेज डिलीट करना चाहती थी कि कहीं मेरे शौहर की नज़र न पड़ जाए, कि तभी मेरी नज़र एक अननोन नंबर पर पड़ी जो मुझे मैसेज कर रहा था। ये देखकर मैं घबरा गई। मैंने फ़ोन को मुकम्मल बंद कर दिया, बेड के नीचे रख दिया और अपने शौहर से बातें करने लगी। मुझे अपने शौहर की था। आज से पहले इन्होंने कभी भी मुझे कोई काम करने से मना नहीं किया था। वो मुझ पर बेहद एतबार करते थे, मगर इसके बावजूद भी मर्द के दिल में अगर शक का बाल एक बार आ जाए तो वो सारी ज़िंदगी नहीं जाता। इसी वजह से मैंने उस मैसेज को छुपाने की खातिर अपना मोबाइल बंद कर दिया। अगली सुबह जब मैंने अपना मोबाइल अपने शौहर के जाने के बाद खोला तो उसमें 3-4 मैसेज थे जो कि एक अननोन नंबर से आए थे। उसमें लिखा था कि अगर आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे बता दिया करें। मैं जानता हूँ कि आप अकेली रहती हैं। आज से पहले भी कई बार आपको पार्सल देने आया हूँ। आपको शायद मैं याद नहीं, लेकिन मुझे आप ज़रूर याद हैं। आप मुझे अपना छोटा भाई समझें। दरअसल मेरी कोई बहन नहीं है, तो आपको देखते ही मुझे अपनी बहन की याद आ गई। उसकी बात सुनकर मुझे बुरा तो नहीं लगा, लेकिन हाँ, मैं डर ज़रूर गई थी, क्योंकि मेरे शौहर के बारे में सब लोग यही कहते थे कि कभी इसे शक मत होने देना, किसी ऐसी चीज़ के बारे में भी जहाँ तुम्हारा कसूर ना हो, वरना ये तुम्हारी जान ले लेगा। बहरहाल मैंने उस दिन उस लड़के की किसी बात का जवाब नहीं दिया। 2-3 दिन के बाद मुझे एक और पार्सल मंगवाना था। जब मैंने अपने मोबाइल पर चेक किया तो उस पार्सल के आने का वक्त शाम के 6 बजे का था। मैं डर गई कि मेरे शौहर के होते अगर पार्सल आया तो मेरे लिए तो मसला हो जाएगा। मैंने उसी नंबर पर मैसेज किया। लड़के का नाम नदीम था। उसने फ़ौरन ही मुझे जवाब दिया। मैंने कहा, मेरे शौहर शाम के 6 बजे घर आ जाते हैं। अगर आप मुझे उससे पहले मेरा पार्सल ला कर दे दो तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। मेरी बात सुनकर उसने कहा कि हाँ, आप तो मेरी बहन जैसी हैं, कोई मसला ही नहीं, मैं अभी आपका पार्सल लेकर आपके घर पहुंच रहा हूँ।
मुझे उस लड़के की ईमानदारी बेहद पसंद आई। जब वो पार्सल लेकर मेरे घर तुम्हारे कोई एक्स्ट्रा चार्जेस हैं, तो उसने साफ इनकार कर दिया। कहने लगा कि आप मेरी बड़ी बहन जैसी हैं, मैं क्यों आपसे एक्स्ट्रा पैसे चार्ज करूँगा। उसकी बात मुझे पसंद आई। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और ऊपर आ गई। थोड़ी ही देर के बाद उसने मुझे मैसेज किया कि आपके शौहर के आने से पहले मैंने आपको आपका पार्सल भेज दिया। मैं आपकी मजबूरी को समझता हूँ। अगर आपको कोई और भी मसला हो तो मुझे बता दिया करें। मैं इस गली के सभी लोगों को जानता हूँ, ऐसा नहीं कि यहाँ से अनजान हूँ। इस गली के लोगों और यहाँ के लोगों के हालात का मुझे पता है। अगर आपके शौहर आपको चीज़ें नहीं ला कर देते तो मैं ला कर दे दिया करूँगा। मैंने उसकी बात का जवाब तो नहीं दिया, पर अगली बात जो उसने की वो बड़ी दिलचस्प थी। कहने लगा कि आप ऑनलाइन महंगी चीज़ें क्यों मंगवाती हैं? अगर आप मुझे पैसे दे दिया करें तो मैं आपको लोकल बाज़ार से इससे सस्ती कीमत में चीज़ ला कर दे दिया करूँगा। उसके इस मैसेज का जवाब दिए बगैर मैं ना रह सकी। मैंने कहा, अगर ऐसा हो जाए तो मैं ज़्यादा शॉपिंग कर सकूँगी। अगर मैं अपने शौहर के दिए हुए 5,000 में से थोड़ी सी चीज़ें ऑनलाइन मंगवा पाती हूँ, अगर तुम मुझे लोकल मार्केट से ला कर दे दो तो मेरे लिए चीज़ें बहुत सस्ती पड़ जाएंगी। उसने कहा, आप फ़िक्र ही नहीं करें, मैं आपको इस कदर सस्ते दाम पर चीज़ें ला कर दूँगा कि आप 5,000 में पूरा जहान ख़रीद लेंगी। उसकी बातों पर मुझे बहुत हंसी आई थी। मैं खुश हो गई। शाम को मेरे शौहर ने आना था। मैं परसों लाया हुआ लाल जोड़ा पहनकर तैयार हुई। मेरे शौहर ने मेरी बेहद तारीफ़ की, लेकिन अब मेरे दिल में एक अजीब सा डर और बेचैनी थी कि अगर मेरे शौहर को मेरी ऑनलाइन शॉपिंग के बारे में पता चल गया तो पता नहीं वो कितना तूफ़ान खड़ा कर देंगे। मैंने अगले ही दिन अपने शौहर की जेब से 5,000 रुपये चुपके से निकाल लिए। उन्हें पता ही नहीं चला। जाने के बाद मैंने नदीम को 5,000 रुपये उसको दे दिए और चीज़ों की लिस्ट बना कर दे दी कि ये चीज़ें तुम मुझे इतवार बाज़ार से ला कर दे देना। वो खुशी खुशी चला गया। उसने मुझे मैसेज पर उन चीज़ों की तफसील भी दिखाई कि फ़लाँ चीज़ इतने रुपए में, फ़लाँ इतने में मिल रही है। ये सब देखकर मैं तो बहुत हैरान थी। मेरी तो समझ से बाहर था कि इतनी सस्ती चीज़ें कौन सी दुनिया में मिलती हैं। कहने लगा, हम मर्दों को लड़के सस्ती चीज़ें ही बताते हैं, औरतों को देखकर महंगे दाम लगाते हैं, क्योंकि औरतें बहस बहुत करती हैं। आपको कोई चीज़ मंगवानी हो तो आप मुझे बता दिया करें। उसने इतनी मोहब्बत और बेतकल्लुफ़ी दिखाई कि मैं तो उसे अपना सचमुच भाई मानने लगी थी। अब मैंने उसे उन चीज़ों की तफसील दे दी तो अगले ही दिन उसने बताया कि वो 12 बजे मेरे घर आएगा ये सारी चीज़ें लेकर। चीज़ें काफ़ी सारी थीं। मैंने घर का दरवाज़ा खोल दिया तो वो घर के अंदर दाखिल हो गया। मैंने कहा कि यहीं गैराज में रख दो तो बोला, नहीं आपी, आप बताएं, मैं आपके कमरे तक पहुंचा देता हूं। मैं थोड़ा हिचकिचाई तो कहने लगा, लगता है कि आप बस मुझे यूं ही भाई बोलती हैं, दिल से मुझे अपना भाई नहीं मानती, वरना आप मुझे ज़रूर अपने कमरे तक लेकर जाती। उसकी बात सुनकर मैं चुप हो गई थी। फिर खुद ही वो सीढ़ियाँ चढ़ने लगा तो मैं उसे रोक नहीं पाई। मुझे ऐसे लगता था कि उसके मुझ पर बहुत सारे एहसानात हैं, वरना डिलीवरी बॉय तो आजकल एक से दूसरी बात नहीं करते, इतने बदतमीज़ होते हैं। मैंने दिल में सोचा कि शायद वाकई इस लड़के की ज़िंदगी में कोई कमी है, वरना ये मेरे साथ इतनी ज़्यादा बातें और इस कदर लगावट से ना करता। बेचारे को शायद घर से मोहब्बत और तवज्जो नहीं मिलती, लेकिन मैं भी तो नहीं दे सकती उसे मोहब्बत। ये सोचकर मैंने अपने चेहरे पर सख्ती तारी कर ली, मगर उसके मुंह से जो बात मैंने सुनी वो सुनकर मैं तो हैरान ही रह गई। आपी, मुझे तो लगता ही नहीं कि आप शादीशुदा हैं। आपके चेहरे पर इतनी मासूमियत है। यकीन माने, मैं बहुत जगहों पर पार्सल देने जाता हूँ। आजकल तो 20-20 साल की लड़कियों के चेहरे पर रौनक ही नहीं है। उनके चेहरे पीले सर्द मट्टी जैसे होते हैं। पता नहीं आप क्या लगाती हैं अपने चेहरे पर कि चेहरे पर इतना नूर और खूबसूरती है। उसकी बात सुनकर मुझे हंसी भी आ गई। मैंने कहा, तुम चाय पियोगे? तो कहने लगा, इसमें पूछने वाली कौन सी बात है, आपने तो बिल्कुल मेरी बहन वाली बात कर दी। आप अगर चाय बनाकर दे देंगी तो समझे मेरी सारी थकन उतर जाएगी। मुझे उस लड़के पर बेहद तरस आने लगा। वो वाकई में किसी शरीफ घराने का लगता था, वरना वो मुझे बहन कहकर क्यों पुकारता। आजकल के तो लड़के ऐसे हैं
کہ انہیں بھائی بول دو تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں، لیکن وہ مجھے بہن کہہ رہا تھا۔ مجھے اس پر بہت پیار آیا۔ میں نے فوراً میرے کمرے کو بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ آپی، لگتا ہے آپ کی شادی کو زیادہ سال نہیں ہوئے، آپ کا تو کمرہ بھی بہت چمک رہا ہے۔ اس نے یہ بات کی تو میں نے خاموشی اختیار کر لی تھی۔ اب میں چاہتی تھی کہ وہ چائے پیے اور جلدی جلدی گھر سے چلا جائے، کیونکہ اگر میں اس طرح اسے بٹھائے رکھتی اور گھر میں کوئی آ جاتا تو پتہ نہیں کیا سمجھتا۔ وہ ابھی چائے پی ہی رہا تھا کہ گھر کے دروازے پر گھنٹی بجی۔ میری تو جیسے سانس اوپر کی اوپر نیچے کی نیچے رہ گئی۔ مجھے یاد آیا کہ میں تو دروازہ بند کر کے آئی تھی۔ ڈلیوری بوائے جب اندر آیا تھا تو میں نے دروازے کو بند کر لیا تھا کہ کہیں کوئی اندر نہ آ جائے۔ آج کل چوریوں ڈکیتیوں کے بھی بہت واقعات بڑھ رہے تھے جنہوں نے مجھے پریشان کر رکھا تھا۔ اب میرے ہاتھ پیر کانپنے لگے۔ نوید بھی یہ سب دیکھ کر گھبرا گیا، مجھ سے پوچھنے لگا کیا ہوا۔ میں نے اسے بتا دیا کہ دروازے پر کوئی آ گیا ہے اور ابھی تمہیں یہاں سے نکلنے کے لیے بھی کوئی راستہ نہیں بچا۔ اگر تم کہیں اور سے نکلو گے تو بھی میں پکڑی جاؤں گی۔ اب میں کیا کروں؟ اگر دروازے پر میرا شوہر ہوا تو میں اسے کیا کہوں گی؟ وہ تو میری جان نکال دیں گے۔ وہ بھی پریشان ہو گیا۔ دروازے پر گھنٹی مسلسل بڑھتی جا رہی تھی۔ آواز تھی کہ میرے کانوں کو پھاڑ رہی تھی۔ کہنے لگا آپ فکر نہیں کریں، جا کر سکون سے دیکھیں کہ دروازے پر کون ہے۔ اگر آپ کے شوہر ہیں تو میں اس کمرے سے باہر کہیں چھپ جاتا ہوں، اور اگر آپ کی ساس، نند یا کوئی اور لڑکا لڑکی ہے تو پھر میں اسی کمرے میں چھپا رہوں گا۔ اس طرح سے ان کو پتہ نہیں چلے گا اور پھر میں کسی بہانے سے نکل جاؤں گا۔ آپ اتنا گھبرائیں مت، ایسا نہ ہو کہ آپ کو ہارٹ اٹیک ہو جائے۔ اس کی باتیں تھیں کہ ختم نہ ہو رہی تھیں۔ دروازے پر گھنٹی کی آواز بڑھتی جا رہی تھی۔ میں نے دیکھا تو دروازے پر میرے شوہر تھے۔ میری تو جان ہی نکل گئی۔ میں نے اس سے کہا کہ تمہیں اس کمرے سے نکلنا پڑے گا کیونکہ میرے شوہر آج جلدی گھر آ گئے ہیں۔ اس نے کہا کہ میں آپ کے گھر کی راہداری میں چھپ جاتا ہوں، جب وہ واپس چلے جائیں گے تو پھر میں واپس نکل جاؤں گا۔ امید ہے کہ وہ تھوڑی دیر کے لیے ہی تو گھر آئے ہوں گے، ورنہ وہ اس وقت تو گھر نہیں آتے ہوتے۔ میں اس کی بات سن کر حیران تھی کہ اسے میرے گھر کے ایک ایک کونے کے بارے میں پتہ تھا، جبکہ ایسا عموماً نہیں ہوتا کہ میں کسی کو بھی اپنے گھر کی تفصیلات بتاؤں۔ خیر، میں نے اسے گھر کی راہداری میں واشنگ مشین کے پیچھے چھپنے کا کہہ دیا۔ میں نے دروازہ کھولا تو میرے شوہر سخت غصے میں تھے۔ بولے کہ دروازہ کیوں نہیں کھول رہی تھی؟ میں نے کہا میں سو گئی تھی۔ انہوں نے غصے سے مجھے دیکھا، کہنے لگے آج دکان پر میری لڑائی ہو گئی ہے، بس میں تھوڑی دیر کے لیے سو کر واپس چلا جاؤں گا۔ میں نے دیکھا کہ میرے شوہر کی نظر اچانک باہر کھڑے بائک پر پڑی تو وہ مجھ سے سوال کرنے لگے، یہ بائک کہاں سے آیا؟ گھر میں آیا ہے کوئی کیا؟ نہیں، کوئی نہیں آیا۔ کوئی نہیں آیا، لگتا ہے کوئی یوں ہی کھڑی کر کے گیا ہے بائک، ویسے پڑوسیوں کا لڑکا ہوگا شاید۔ میرا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ اگر اس بائک کے بارے میں انہوں نے کسی سے پوچھ لیا تو میں کہاں جاؤں گی؟ میرا دل چاہا کہ میں اپنا سر دیوار سے مار کر ٹکرا دوں، کیونکہ اس لمحے پر اگر میں پکڑی جاتی تو میرا شوہر دوبارہ مجھ پر کبھی اعتبار نہ کرتا۔ پھر میں نے وہ کیا جو میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ آئیں، میں آپ کو چائے بنا کر دیتی ہوں، آپ چائے پی کر آرام کریں، تب تک میں کھانا بنا لوں گی۔ شام کو آپ گھر پر کھانا کھائیے گا، آپ کل ہی دکان پر جائیے گا۔ میری بات سن کر وہ خوش ہو گئے۔ پھر میں نے چائے بنائی، لیکن چائے بناتے ہوئے میں نے اس میں نیند کی گولی بھی ملا دی تھی، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ میرا گھر تباہ ہو اور میں یوں دربدر ہو جاؤں۔ میرے تو چھوٹے چھوٹے بچے تھے جنہوں نے ابھی اسکول سے واپس آنا تھا۔ ایک خوشحال زندگی تھی۔ میں نے دل ہی دل میں اپنے اللہ سے کہا کبھی ایسے ڈلیوری بوائے کو گھر نہیں بلاؤں گی، نہ کسی کو اپنا نمبر دوں گی، نہ کسی سے بات کروں گی۔ لیکن شاید وہ دن ہی برا تھا۔ میں نے اپنے شوہر کو چائے بنا کر دی۔ چائے میں نیند کی گولیاں تھیں۔ مجھے پوری امید تھی کہ وہ تھوڑی ہی دیر میں آنکھیں موندے سو جائیں گے۔ میں نے اچھی خاصی نیند کی گولی ان کی چائے میں ملا دی تھی، لیکن ایسا لگتا تھا جیسے نیند ان کو نہیں آنے والی۔ بولے کہ تم بھی میرے پاس بیٹھو، میرے ساتھ باتیں کرو، میں بہت پریشان ہوں، آج مجھے مت چھوڑو، گھر کے سارے کام ادھر ہی رکھو اور آ کر مجھے تسلی دو۔ میرے شوہر کی یہ عادت تھی کہ وہ ویسے تو بہت سخت عادت اور طبیعت کے مالک تھے، لیکن جب پریشان ہو جاتے تو میرے ساتھ بچوں جیسا برتاؤ کرتے۔ وہ ایسے مجھ سے حوصلے کی امید کرتے
جیسے کہ میں ان سے بہت بڑی ہوں عمر میں، حالانکہ وہ مجھے کچھ نہ سمجھتے تھے۔ خیر میں اپنے شوہر کے پاس ہی بیٹھ گئی تھی۔ آج مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ میں نے کمرے کا دروازہ تو بند کر دیا، لیکن نوید جو ہمارے گھر کی راہداری میں چھپا بیٹھا تھا، اس کے لیے مشکل ہو گئی تھی۔ اب وہ کیسے نکلتا؟ واشنگ مشین ہٹاتا تو صاف آواز آتی، اور پھر اسے گھر کے راستوں کا بھی تو اس طرح سے نہیں پتہ تھا جیسے کہ میں اسے بتا سکتی تھی۔ میں نے تو یہی سوچا تھا کہ میرا شوہر گولی کھا کر سو جائے گا تو میں اسے راہداری سے بھگا دوں گی، پر ایسا میرے خوابوں میں بھی نہ ہوا۔ نہ میرے شوہر کو نیند آئی، کیونکہ شاید ان کے ذہن پر بہت زیادہ پریشانی اور دکان پر ہونے والے جھگڑے کا بوجھ تھا۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ سو جائیں، لیکن وہ نہیں مانے، میرا ہاتھ پکڑ کر مجھ سے باتیں کرنے لگے۔ شاید نوید بھی اب وہاں بیٹھے بیٹھے تھک گیا تھا۔ اس نے یہی سمجھا ہوگا کہ میں اپنے کمرے میں چلی گئی ہوں۔ اب وہ بری طرح سے پھنس چکا تھا۔ تبھی مجھے راہداری سے کسی کے شوہر کے بھی کان کھڑے ہو گئے، مجھ سے پوچھنے لگے کہ یہ کیسی آواز ہے۔ میں بھی ڈرے سہمے ہونے کی ایکٹنگ کرنے لگی۔ میں نے کہا یہ تو مجھے خود نہیں معلوم، مگر آپ باہر مت جائیں، آپ پہلے ہی دکان سے لڑائی کر کے آئے ہیں، اگر کوئی ہے بھی تو جانے دیں، شاید پڑوسی ہوگا کوئی۔ میرا شوہر بفر گیا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی میرے گھر میں دندناتا پھرے اور میں عورتوں کی طرح چوڑیاں پہن کر یہاں بیٹھ جاؤں؟ تم کیا مجھے بزدل بنانا چاہتی ہو؟ یہ کہہ کر انہوں نے میرا ہاتھ جھٹک دیا۔ دروازے کی طرف بڑھے تو میں نے انہیں بازو سے تھام لیا۔ خدا کے لیے مت باہر جائیں، مجھے ڈر لگتا ہے۔ آپ دکان پر بھی کسی سے جھگڑ کر آئے ہیں، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ جو کوئی ہوگا وہ چلا جائے گا۔ آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ کیا مسئلہ ہے؟ تم پاگل تو نہیں ہو گئی زرین؟ میرے گھر پر کوئی میری غیر موجودگی میں آ جائے تو میں کیا کروں گا؟ ایسی زندگی سے تو مجھے موت بہتر ہے۔ یہ کہہ کر میرے شوہر نے ایک جھٹکے سے گھر کے دروازے کو کھولا اور باہر چلے گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک لڑکا بھاگ رہا تھا۔ کہنے لگے کہ یہ کون ہے بے حیا اور بے غیرت جو میرے گھر میں منڈلا رہا ہے، اور تب تک بائک اسٹارٹ کرنے کی آواز آئی۔ ہم دونوں بھاگتے ہوئے نیچے گئے تو ندیم شاید بائک اسٹارٹ کر کے یہاں سے جا چکا تھا۔ میرا دل بہت بری طرح سے دھڑک رہا تھا۔ جب بائک اسٹارٹ کرنے کی آواز آئی، میرے شوہر کہنے لگے کہ یہ بائک پر سوار ہو کر گیا ہے، اس کا مطلب کہ بائک تو اس نے ہمارے گھر کے سامنے ہی کھڑا کیا تھا، تو پھر تمہیں کیسے نہیں پتا؟ وہ ضرور تمہاری جانتے بوجھتے اس گھر کے اندر آیا ہوگا، تم ہی نے اسے بلایا ہوگا۔ مجھے پہلے تو یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں بھی کہوں کہ یہ بائک کس کا ہے؟ اب مجھے سچ سچ بتا دو کہ یہ سب کچھ کب سے چل رہا ہے، ورنہ میں تمہاری جان ابھی اور اسی وقت لے لوں گا، بچوں کو بھی گولی مار دوں گا۔ اور دیکھ کر میں سہم گئی۔ میں نے کہا خدا کی قسم، آپ میرے سر پر قرآن رکھ کے مجھ سے قسم لے لیں، میں اس لڑکے کو نہیں جانتی، نہ میں یہ جانتی ہوں کہ یہ کب اور کیسے آیا۔ میں نے اتنی بڑی قسم کھا لی تھی، سر پر قرآن پاک رکھ لیا تھا۔ ابھی اگر میرا شوہر مجھ پر یقین نہ کرتا تو اسی کے لیے خرابی تھی۔ کہنے لگے کہ ٹھیک ہے، میں تم پر اعتبار کرتا ہوں، لیکن اگر مجھے یہ بائک یہاں پر نظر آیا تو میں تمہاری جان لے لوں گا، کیونکہ میں نے دیکھ لیا ہے کہ یہ لڑکا یہاں پر آیا کسی خاص مقصد سے ہی ہے۔ بلا وجہ کوئی کسی کے گھر کے باہر لا کر موٹر بائک نہیں کھڑی کرتا۔ میں یہ سن کر سخت گھبرا گئی تھی۔ میں نے سوچا کہ میں ندیم سے میسج کر کے کہہ دوں گی کہ دوبارہ میرے گھر کے آس پاس بھی نہ آئے۔ اگر میرے شوہر کو نظر آ گیا تو وہ میری اور اس کی بھی جان لے لیں گے۔ میں تو اپنی طرف سے ندیم کو میسج کر کے مطمئن ہو گئی تھی۔ شوہر کے جانے کے بعد میں نے اپنے فون سے سب کچھ ڈیلیٹ کر دیا۔ آئندہ آن لائن شاپنگ سے بھی توبہ کر لی، مگر نہ جانے ندیم کس مٹی کا بنا تھا۔ وہ دوبارہ سے مجھ سے میسیجز کر کے باتیں کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ میں نے اپنی بڑی بہن کو بتایا تو بولی کہ میں اس کا اچھے سے علاج جانتی ہوں، تم ایسا کرو کہ اپنا فون مجھے دے دو، میں اس سے بات کروں گی، اور پھر اس سے جو کہوں گی وہ اس کے لیے ناقابل قبول ہوگا۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، لیکن کوئی ایسا کام مت کیجیے گا کہ میرے لیے مشکل پیدا ہو جائے۔ میری بہن نے کچھ ہی دن کے بعد تحقیق کی تو پتہ چلا کہ وہ اس لڑکے کو جانتی ہیں، کیونکہ گلی کی اور بھی 37-38 عورتوں کے گھر میں وہ میسیجز کرتا اور ان سے بات چیت کرتا رہتا تھا۔
بلکہ اب تو لوگوں نے اس کے بارے میں عجیب و غریب باتیں مشہور کر رکھی تھیں۔ ان میں سے ایک تو یہ تھی کہ اس کے بہت ساری خواتین کے ساتھ تعلقات بھی ہیں، اور ان بات کے نتیجے میں بہت کچھ ایسا ہو چکا ہے جو بیان بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ان باتوں نے مجھے پریشان کر دیا تھا، یعنی وہ جو میرے منہ پر مجھے بہن بہن کہتا تھا، اس کی نیت شاید میرے لیے بھی خراب ہی ہوگی۔ یہ چیز میرے لیے ناقابل قبول تھی کہ میں ایک ایسے شخص کو اپنا بھائی کہہ کر پکاروں جو میرے بارے میں نہ جانے کیا خرافاتیں سوچتا رہتا ہے۔ خیر، میں نے اپنی بہن پر سارا معاملہ چھوڑ دیا۔ تبھی 2 دن کے بعد میری بہن نے مجھ پر جو انکشاف کیا وہ حیران پریشان کر دینے والا تھا، بلکہ اس دن کے بعد سے تو مجھے لوگوں پر سے اعتبار ہی اٹھ گیا۔ میری بہن نے مجھے بتایا کہ یہ لڑکا تمہیں بہن تو ہرگز نہیں مانتا، کیونکہ یہ گلی کی باقی عورتوں سے بھی ایسی ہی باتیں کرتا ہے۔ تو اگر کل کو تمہارے شوہر کو تمہارے اس نام نہاد بھائی کا پتہ چلا تو وہ کیا کرے گا؟ میری بہن نے مجھ سے کہا کہ میں اسے پٹواؤں گی، تھانے میں بند کرواؤں گی، پر میں کر دیا کیونکہ میں اپنی بدنامی ہرگز نہیں چاہتی تھی۔ میرے لیے سب سے بڑی بات یہ تھی کہ میرا شوہر مجھ پر شک نہ کرے، اور اس کے لیے میں شاپنگ تو کیا، کوئی بھی عادت چھوڑ سکتی تھی، کھانا پینا بھی چھوڑ سکتی تھی۔ سو میں نے آن لائن شاپنگ کرنے سے توبہ کر لی، اور وہ دن اور آج کا دن میں نے زندگی میں کبھی اپنے موبائل کو ہاتھ تک نہیں لگایا۔ سب عورتیں مجھ سے ناراض ہوتی ہیں کہ تم بات چیت نہیں کرتی، شاید تمہیں اب ہماری ضرورت نہیں رہی، پر میں انہیں کیا بتاؤں کہ میں کس خوف کے سائے تلے زندگی بسر کر۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔